समय के नाज़रीन, माह रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में राना सनाउल्लाह का ज़मीर जाग उठा और आज इन्होंने पूरी कौम और इमरान खान से माफ़ी की अपील कर दी। आखिर राना साहिब इमरान खान के इतने मुखालिफ क्यों थे? आज की इस वीडियो में सब खुलकर बता दिया। आइए पहले ये बयान सुनें, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। सियासी जमातों को जो है वो आपस में बैठना चाहिए, आपस में बात जो है वो करनी चाहिए और इसी से डेमोक्रेसी जो है वो आगे बढ़ती है। तो इसमें मामला ये है कि हमारे मीडिया को भी और वो आवाज़ें जिनको न्यूट्रल समझा जाता है उनको भी अपना जो है वो हक अदा करना चाहिए और इसमें अपना हिस्सा डालना चाहिए। अगर मैं इनकारी हूँ तो फिर मेरे मतलब बात की जाए ना कि मैं इसमें इसकी राह में हाइल हूँ। अगर उमैर नियाज़ी साहब भी जो कह रहे हैं वो भी ठीक है, जो मैं कह रहा हूँ वो भी ठीक है, तो फिर तो इसी तरह से है कि फिर तो दोनों बातें एक दूसरे के मुखालिफ हैं, लेकिन न्यूट्रल आवाज़ें जो है वो दोनों को कह रही हैं कि जी दोनों ठीक हैं। तो इससे फिर जो है वो डिफ्रेंशिएट नहीं होता, यानी जो है वो चीज़ें जो है वो लोगों की समझ की हद तक भी और अदरवाइज़ भी जो है वो पूरे निखार से सामने नहीं आती। देखिए, मामला ये है कि उमैर नियाज़ी साहब MNA हैं और PTI के बड़े जो है वो सीनियर रहनुमा हैं। मैं भी अपनी जमात में अपनी पोजीशन रखता हूँ। तो क्या हमारे जो है वो मुज़ाकरात करने से जो है वो मुज़ाकरात जिनकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं या वो गुफ्तगू जो आपका मकसद है वो हो सकती है? नहीं हो सकती। वो तभी होगी कि जब मियाँ नवाज़ शरीफ चाहेंगे, इमरान खान साहब चाहेंगे, पीपल्स पार्टी से ज़रदारी साहब चाहेंगे। ये सही है। और रही बात इस्टेब्लिशमेंट की, तो इस्टेब्लिशमेंट तो जेल में क्या, वो यहाँ पे भी जो है वो ऑन दी अदर साइड ऑफ द टेबल वो तो नहीं बैठ सकती। ना कॉन्स्टिट्यूशनली ना लीगली उनको इस बात की जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन इस बात की जो है वो इजाज़त देता है। हाँ, जब ये बात हो तो उनमें एक रोल या एक एतमाद जो है उनका भी होना चाहिए, बल्कि दूसरे अदारे जो हैं उनका भी होना चाहिए। तो जब तक इन जो है वो रहनुमाओं के जो है वो माबैन तलखी का वो मयार जो 2011 के मीनारे पाकिस्तान के जलसे से शुरू हुआ और आज तक 2011 के जलसे को किसने सपोर्ट किया था? नहीं, सपोर्ट तो एस्टेब्लिशमेंट ने किया था ना। तो फिर एस्टेब्लिशमेंट एक स्टेक होल्डर के तौर पर साथ होगी ना। लेकिन बात ये है कि वहाँ से शुरू होके आज तक इन चार रहनुमाओं में से एक साहब जो हैं वो गालियाँ दे रहे हैं तीनों को। कभी आपने उन तीनों को भी सुना है? कभी आपने सुना है कि मियाँ नवाज़ शरीफ ने इमरान खान साहब को मुखातब करके जो है वो उनके मुतल्लिक़ को ऐसे अल्फाज बोले हों जिनके ऊपर एतराज़ या जो कहा जा सके कि विरोधी बेल्ट है? ज़रदारी साहब ने भी मेरा ख्याल नहीं किया। सर, मैं आपको अगर 80 और 90 की आपकी सियासत की मिसाल दूं, नहीं चले 80 की मैं कहता हूँ कि चलो अभी पिछले 10 साल की ले लें। नहीं, मैं आपको मिसाल इसलिए देने लगा हूँ कि नवाज शरीफ साहब को किसी ज़माने में खड़ा किया गया था IGI के फोरम से मोहतरमा को इक़्तिदार से बाहर रखने के लिए, उनको सिक्योरिटी रिस्क करार दिया जाता था। तो नवाज शरीफ साहब बहुत कुछ उस वक्त कहते थे जो नहीं कहना चाहिए, जो आजकल नहीं कहते। उसके बाद वो बाज आ गए। इसी तरीके से 2011 से इमरान को पिच किया गया था जरदारी साहब और नवाज शरीफ के मुखालिफ। तो वो दोनों को चोर डाकू कहते थे क्योंकि यही बयानिया था। चलें, अब आप वो पिचिंग जो है वो ख़त्म हो गई है। अब तो सबकी ख़त्म हो गई, अब पिच ही नहीं बची खेलने के लिए। नहीं, ख़त्म हो गई है। तो फिर अभी वो यही कह रहे हैं, अब गलती कर रहे हैं इसीलिए जेल में। तो फिर बात ये है कि फिर ये गलती आपने बड़ा ब्लंटली कह दी है। तो मैं समझता हूँ कि अगर न्यूट्रल आवाज़ें जो है वो ये कहें तो हो सकता है कि फिर अगर कोई गलती कर रहा है तो उसको इस बात का एहसास हो। मेयर साहब, जो राना साहब की एक बात, वो 100 बातों की कहते हैं ना, एक बात वो ये है कि नवाज शरीफ, जरदारी और इमरान खान ये तीनों कहेंगे कि बातचीत से आगे चलना है तो फिर बातचीत आगे चलेगी, वैसे नहीं चलेगी। और चौथा स्टेक होल्डर जिसको इन्होंने उतना वजन नहीं दिया वो इन सारों पे भारी, वो एस्टेब्लिशमेंट है। तो चार आप स्टेक होल्डर्स हैं, आपकी जमात भी तभी आगे बढ़ सकती है कि इन चारों की उसके अंदर कॉन्सेंट शामिल हो। तो सिलसिला आगे चलेगा कि नॉन स्टार्टर होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल राना साहब ने स्टेक होल्डर्स बिल्कुल राइटली पिन पॉइंट किए हैं, यही हैं
اور ख़ास طور پہ 9 مئی کے بعد جتنا بھی چاہیں اسٹیبلشمنٹ اس سے باہر نہیں نکل سکتی. وہ ایک سٹیک ہولڈر کی پوزیشن لے لی ہے. آگے آخری جو ISPR کی پریس کانفرنس تھی اس کا بھی کانٹیکسٹ دیکھ لیا جائے تو وہ بھی اسی کے ارد گرد ہی گھومتا ہے. تو اس سے تو اگر لے لیا جائے, اگر ہم کہیں کہ عمران خان کی طرف سے خالی تلخی ہے تو یہ کہنا مناسب نہیں ہوگا. سختی پھر ایک اور فریق کی طرف سے بھی ہے. اس میں بھی جو الفاظ استعمال ہوئے وہ بھی اسی چیز کی غمازی کرتا ہے کہ اس وقت ماحول نہیں ہے, اس وقت موسم نہیں ہے ٹاکس کا. سیاسی طور پہ تو بات یہ بالکل درست ہے کہ ہونا کیا چاہیے کہ بات چیت ہونی چاہیے, ہر کوئی یہی کہتا ہے بات چیت, مگر جب ایک ماحول ہی نہ ہو, جب اس وقت اتنی ایک دھند آلود ماحول ہو جس میں نظر ہی کچھ نہ آ رہا ہو, تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ شاید ٹاکس نہ ہو سکے. حالانکہ مینڈیٹ عمران خان نے بڑا کیٹیگوریکلی دیا ہوا ہے ٹاکس کے حوالے سے, محمود خان اچکزئی کے پاس ہے, مگر آپ دیکھیں کہ ان کی طرف سے بھی انیشیٹو نہیں نظر آ رہا. اور انیشیٹو کیوں نہیں نظر آ رہا, اس کی دو واضح وجہ ہو سکتی ہیں. ایک وجہ تو یہی کہ دو فریقین کے اس وقت سنگ پھنسے ہوئے ہیں اور وہ اس پوزیشن میں ہے شاید کہ اگر کوئی بیچ میں ان کے درمیان گھسنے کی کوشش کرے تو اس شخص کا شاید نقصان ہو, ان دو فریقین کی پوزیشن وہی برقرار رہے. تو اس کے لیے اگر اس ڈیڈ لاک کو ہم واقعی توڑنا چاہتے ہیں آنے والے دنوں کے لیے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح جو آپ نے انٹرو کے شروع میں کہا کہ ہم ایک ڈس فنکشنل ڈیموکریسی میں آپریٹ کر رہے ہیں. دیکھیں خالی ٹاکس کا مقصد یہ نہیں ہے, ہم نیرو ڈاؤن اس کو شاید کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی حد تک. دیکھیں یہ براڈر اینڈ ٹاکس ہیں. آپ اگر آپ نے آئینی ڈھانچے کو اٹھا کے دیکھ لیں, کیا وہ آئینی ڈھانچہ ایک عام آدمی کے لیے ڈیلیور کر رہا ہے؟ چاہے جو بھی ترامیم کے آپ میرٹس کی بات کر لیں, اس سے پہلے بھی یہ ڈھانچہ ہمارے لیے ڈیلیور نہیں کر رہا تھا. آپ دیکھ لیں ایک ایسا ملک ہے ہم, مطلب جو ہے نا دیکھ کے افسوس ہوتا ہے کہ ہمارا بجٹ جو بنتا ہے. آج کل جو کچھ بھی یہ کام کر رہے ہیں جیلوں میں ڈالنے والے, یہ تو موجودہ حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کو, میں بھی بیٹھ کے یہاں سوال اٹھاؤں گا اور آپ بھی کہیں گے, بڑی آسانی سے ہم یہ بات کہہ دیں گے. لیکن آپ کے ساتھ بات کرتے ہوئے آپ لوگوں کو کم از کم یہ اقرار ضرور کرنا چاہیے کہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے جو کام کیے تھے, رانا ثناء اللہ پہ 15 کلو ہیروئن ڈال کے جیل میں ڈال دیا تھا, وہ حنیف عباسی کی رات ایفیڈرین نکل آئی تھی الیکشن کی رات کو, نواز شریف اکاؤنٹ ریسیویبل کے اوپر ڈسکوالیفائی, الیکٹڈ پرائم منسٹر ڈسکوالیفائی ہو کے جیل پہنچ گیا تھا. تو وہ کارنامے بھی ایسے ہیں کہ جن کو سنہری روپ میں لکھا جائے گا. تو آپ کو پہلے ماننا چاہیے کہ ہم نے غلط کیا تھا, اور اب یہ غلط کر رہے ہیں. میں کہوں گا کہ یہ غلط کر رہے ہیں, لیکن آپ اپنی غلطی نہیں مانتے. اچھا نہیں, بالکل دیکھیں جس نے بھی کیا, میں پہلے بھی رانا صاحب کی موجودگی میں اور شاید آپ کے ہی پروگرام میں کہا تھا, وہ بالکل غلط کیا تھا. مگر دیکھیں یہ قصے کہانی کا رخ اور طرح سے ہے. آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں بالکل یہ موقف آپ کا ٹھیک ہوگا, مگر دیکھیں بنانے والے کون تھے؟ بنانے والے تحریک انصاف نہیں تھی. تحریک انصاف کی اس پہ اگر خاموشی اس وقت رکھی گئی وہ مجرمانہ فعل تھا, وہ اس پہ خاموشی نہیں ہونی چاہیے تھی. اگر آپ تو لڈو کھا رہے تھے جب نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن ہوئی تھی اکاؤنٹ ریسیویبل پہ. دیکھیں نا, میں ابھی آپ تو اس میں حصے دار تھے. نہیں, دیکھیں وہ ایک سیپریٹ چیز ہے, اس پہ بھی ابھی بات کر لیتے ہیں. آپ نے رانا صاحب والی بات کی, دیکھیں اس وقت کیبنٹ کے اندر سے آوازیں آئیں, لوگوں نے کہا اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے, سیاسی انتقام اس طرح سے نہیں بنانا چاہیے. جہاں تک دیکھیں ایک سوال ہے, آج بھی چلے بیٹھ جائیں, ایک بڑا آسان سا طریقہ ہے. دیکھیں بات ہے کہ ایون فیلڈ کی آج بھی بات ہو رہی ہے, آج تک کسی نے ریسورسز تو نہیں اس کے جسٹیفائی کیے نا. آپ ایون فیلڈ بننے کی ٹائم لائن اور پاکستان میں موٹر وے کی ٹائم لائنز دیکھ لیں, آپ جوڑ لیں. اس وقت موٹر وے کی کمپنی کو ٹیکس ایگزیمپشن کیوں دی گئی, کیا باقی کمپنیوں کو دی گئی تھی؟ وہ ساری چیزوں کو جوڑیں گے, وہ کویسچنیبل سوال ہے. آج دیکھیں اگر ہم سیاستدان ہیں نا, اپنا دامن ہم کہتے ہیں صاف ہے, آج اس پہ انڈیپینڈنٹ انکوائری بٹھا لیں, بات ہے پروب کر لیں. یہ پبلک منی کا سوال ہے, بات ہے ایک بڑی ایک ایون فیلڈ کی جو پیمنٹس تھی, جو منی ٹریل تھی, وہ نان ایگزسٹنٹ ہے اور وہ کویسچنیبل ہے. لیکن اکاؤنٹ ریسیویبل پہ پرائم منسٹر کی ڈسکوالیفیکیشن اس سے 100 گنا بڑھ کے کویسچنیبل ہے. آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے تو آپ اس کا مقصد تھوڑی ہے کہ جس طرح وہ آج کل پنجاب والے وہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ والے بندہ پکڑتے ہیں, اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے مارا گیا. پتہ نہیں کئی 100 بندہ مار دیا انہوں نے. ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کر رہے ہیں وہ, تو آپ یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے. میں تو نہیں کہہ رہا, میں کہہ رہا ہوں دیکھیں ایز پبلک ریپرزینٹیٹیو ہمیں فورتھ کمنگ ہونا چاہیے. دیکھیں سوال یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس ٹریل ہے نہیں ہے, بات ہے کہ ہم ایک ایک پینی کا سوال دینا ہے. دیکھیں پاکستان کے ساتھ ظلم کیا ہوا ہے, دیکھیں 100-150 بلین ڈالر کا ڈیٹ ایسے تو نہیں بن گیا. بات ہے ہم نے کچھ نہ کچھ غلط کیا ہے, اور بنیادی طور پہ ہمارا یہی آئینی قانونی ڈھانچہ اس چوری کو سپورٹ کر رہا ہے. ہم اس چیز کو کبھی ٹکر ہی نہیں مارے. جو میں پہلے تھوڑی دیر پہلے کہنے کی کوشش کر رہا تھا, دیکھیں اس ملک کا جو بجٹ تیار ہوتا ہے, ہم ہر سال بجٹ پاس کرتے ہیں, 85% ایسا بجٹ ہے جس پہ ووٹ ہی نہیں ہوتا, مطلب جس کو ہم چارج ایکسپینڈیچر کہتے ہیں.
नाज़रीन, राना सनाउल्लाह जो कि नून लीग के इक़्तिदार का हिस्सा हैं और अक्सर इमरान खान पर खुलकर तनकीद करते नजर आते हैं, जब भी नून लीग के सीनियर क़यादत की तरफ से इमरान खान के हवाले से कोई मैसेज देना हो तो वो राना साहिब के ज़रिए ही ऑन स्क्रीन दिया जाता है। जैसे कि गुज़श्ता दिनों राना साहिब ने कहा कि इन्होंने दोबारा इमरान खान को डील की ऑफ़र दी, मगर इन्होंने डील लेने से इनकार कर दिया। ज़ाहिर है जो इमरान खान लग्ज़री ज़िंदगी गुजार रहा था, अगर वो इस वक्त 3 साल जेल में गुजार चुका है तो वो इसलिए कि अपने मुल्क और कौम को हकीकी आज़ादी दिला सके। ये वो डील थोड़ी ही ना करेगा कि हम तुम्हें जेल से बाहर निकालते हैं, तुम यहाँ से लंदन भाग जाओ। यही वजह है कि आज राना साहिब की गुफ्तगू का रुख अलग था और यूँ लगा था कि ये कौम और इमरान खान से मुखालफत की वजह से शर्मिंदा हैं। लिहाजा आज की इनकी गुफ्तगू के लिए अगर आप नाज़रीन को राय देना चाहें तो कमेंट सेक्शन दे सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।